अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका राइटिंग टीचर मुश्ताक आज सबक नंबर 28 के साथ आपकी खिदमत में यहाँ पर मौजूद हूँ। खुशखती के इस सबक में मैं आपको हर्फ मीम के सिरों को हर्फ फे से लेकर हर्फ बड़िए तक के साथ लिखना सिखाऊंगा। आइए अपने इस सबक की तरफ चलते हैं। अज़ीज़ तलबा, कुछ बुनियादी बातें मीम के सिरे के हवाले से मैं आपको दोबारा रिवाइज़ करा रहा हूँ। मीम के 3 तरह के सिरे हैं। मीम के पहले सिरे के साथ आप अलिफ दाल काफ लाम लिखते हैं या अलिफ दाल काफ लाम के साथ मीम का पहला सिरा इस्तेमाल किया जाता है। अलिफ बे दाल डे सीन सात तोए एन फे काफ लाम नून वाव के साथ आप मीम का दूसरा सिरा इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनके साथ आप मीम का ये वाला सिरा भी और दूसरा सिरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अलिफ दाल काफ लाम के साथ आप मीम का पहला सिरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मीम का दूसरा सिरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करते हैं कि अब आप कौन सा सिरा इस्तेमाल करना चाहते हैं। जबकि मीम जीम हे छोटी और बड़ी के साथ आप मीम का तीसरा सिरा इस्तेमाल करेंगे। जब आप अकेला मीम लिखेंगे तब भी आपने मीम का तीसरा सिरा इस्तेमाल करना है। फे के साथ मीम का दूसरा सिरा आप लोगों ने इस्तेमाल करना है। मीम का सिरा बनाएंगे लाइन से ऊपर, मीम का दूसरा सिरा बनाएंगे, नोक से थोड़ा इसको आगे लेकर आएंगे और उसके बाद फे बनाएंगे मार्कर की हाफ टिप के साथ या हाफ कट के साथ। दरमियान से एक कट आप उसको खाली छोड़ेंगे और उसके बाद नोक से आप आ जाएंगे पूरे कट पे इस तरह से। फे के साथ, छोटी फे के साथ मीम का सिरा दूसरा बनाया, मार्कर की हाफ निप के साथ फे का सिरा बनाया, दरमियान से कट खाली छोड़ा और उसके बाद छोटी फे लगा दी। काफ के साथ मीम का दूसरा सिरा बनाएंगे आप, नोक से थोड़ा आगे लेकर आएंगे सिरा बनाने के बाद और इसके ऊपर जो है ना, ये इसके साथ आपने काफ का सिरा बनाना है इस तरह से। थोड़ा इसको नीचे लेकर आना है। फिर उसके बाद जो है ना, आपने जीम का दायरा अटैच करना है इसके साथ। ये देखें, ये जीम भी है और ये काफ भी है। तो जीम और काफ का दायरा जो है ना सेम ही होता है। काफ के साथ मीम का सिरा बनाएंगे या मीम अलिफ मा लिखेंगे लाइन के ऊपर और मीम का दूसरा सिरा बनाना है। उसके बाद आपने अगर खींच कर लिखना है तो थोड़ा ऊपर से जोड़ लगाएंगे, ये देखें, और उसके बाद आप पूरे कट पर आएंगे और एंड में जो है ना आपने काफ की कशिश बनानी है। अब आप नॉर्मली लिखेंगे और जोड़ थोड़ा नीचे लगाएंगे। उसके लिए आप मीम का दूसरा सिरे के अलावा आप मीम का पहला सिरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं काफ के साथ। यहाँ पर ये जो अलिफ है आपने मार्कर की हाफ निप से बनानी है और काफ की कशिश भी आपने मार्कर की हाफ निप से बनानी है। लाम के साथ दोनों सिरे इस्तेमाल हो सकते हैं, मीम का पहला सिरा भी और मीम का दूसरा सिरा भी। मीम के पहले सिरे से लिखते हैं ये लफ्ज़, मीम का पहला सिरा बनाया, उसके बाद लाम बनाने के लिए थोड़ा ऊपर मूव करेंगे और फिर थोड़ा नीचे और उसके बाद आपने दायरा बनाना है इस तरह से। और दायरा जो है ना लाइन से लाजमी नीचे उतरे। दूसरे सिरे के साथ उन्हीं रूल्स को फॉलो करते हुए हम लाम अटैच करेंगे। लाम के साथ मीम को आप खींच कर नहीं लिख सकते। अगर आप मीम के साथ यानी कि मीम को खींच कर लाम के साथ लिखना चाहते हैं तो इसके अंदर सीन ऐड हो जाएगा, जैसे मसल
میم کو جب میم کے ساتھ اٹیچ کریں گے تو میم کا تیسرا سرا استعمال کریں گے. میم کا تیسرا سرا بنایا, مارکر کی نوک سے تھوڑا اس کو آگے لے کر آئے, پھر پورے کٹ سے پیچھے جائیں گے, پھر اس طرح کی کرو لائن ایڈ کریں گے جو کہ مارکر کے پورے کٹ سے شروع ہوگی اور نوک پر آپ آ کر اس کو ٹرن دیں گے. پھر آپ نے میم کی ٹیل بنانی ہے اور ٹیل آپ نے مارکر کے ہاف کٹ سے بنانی ہے, اور یہ ٹیل لائن سے آدھی اوپر اور آدھی نیچے رہے گی. نون کے ساتھ میم کا دوسرا سرا بنایا, نوک سے مارکر کی ہاف نپ پر اس کو لے کر آئے اور یہاں پر نون کا دائرہ بنائیں گے. نون کا دائرہ بناتے ہوئے آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ وہ پوائنٹ جہاں سے آپ نے دائرہ سٹارٹ کیا ہے اور وہ پوائنٹ جہاں پہ آپ نے دائرہ ختم کیا ہے تو ان میں ڈیفرنس ہونا چاہیے. جہاں سے آپ نے دائرہ سٹارٹ کیا ہے وہ کمپیریٹیولی یہاں سے اوپر رہے گا. واؤ کے ساتھ میم کا دوسرا سرا بنتا ہے, نوک سے تھوڑا آگے لے کر آئیں گے اور اس کرو لائن کے ساتھ آپ نے واؤ بنانا ہے. واؤ کا سرا بنائیں گے اور اس کے ساتھ جو ہے نا آپ نے رے بنانا ہے, اور رے کو کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے, اس کرو لائن سے, اس طرح سے, اور نیچے کی جانب جو ہے نا آپ نے جھٹکا دینا ہے. دوبارہ دیکھیں, میم کا دوسرا سرا بنایا, نوک سے ایک کرو لائن چھوٹی سی لگائی, اس کے اوپر ہم نے واؤ کا سرا بنایا, پھر یہاں سے آپ نے رے بنا دینی ہے. چھوٹی کے ساتھ میم کا تیسرا سرا استعمال کریں گے. میم کا تیسرا سرا بنایا, پہلا ٹرن دیں گے اور اس کے بعد دوسرا ٹرن دیں گے, اور دائرے کو لائن سے نیچے اتارتے ہوئے آپ نے اوپر کی طرف موو کرنا ہے. اور بڑھئے کے ساتھ بھی آپ نے میم کا تیسرا سرا ہی بنانا ہے. لیفٹ اور رائٹ اور جھٹکے سے اس لفظ کو ختم کریں گے. دوبارہ دیکھیں, میم کا سرا بنایا, پھر اس کے ساتھ بڑھئے بنائی, میم کا سرا اس کے ساتھ بڑھئے, اس طرح سے پورے کٹ سے آپ نے موو کرنا ہے اور آخر میں آپ نے جھٹکا دینا ہے. آج کے حروف جن کی ہم نے پریکٹس کی ہے تو ان میں فے, قاف, قاف لام میم, نون, واو, چھوٹی اور بڑی تھا. تو فے کے ساتھ ہم نے دوسرا سرا استعمال کیا, قاف کے ساتھ بھی دوسرا, اس قاف کے ساتھ آپ دوسرا اور پہلا سرا استعمال کر سکتے ہیں. لام کے ساتھ بھی دونوں سروں کا استعمال کیا جا سکتا ہے. میم کے ساتھ آپ نے جب میم کو اٹیچ کرنا ہو تو میم کا تیسرا سرا استعمال کریں گے. نون کے ساتھ دوسرا سرا, واو کے ساتھ بھی آپ نے دوسرے سرے کا استعمال کرنا ہے, جبکہ چھوٹیے اور بڑیے کے ساتھ آپ نے میم کے تیسرے سرے کا استعمال کرنا ہے. عزیز طلبہ, جب آپ اکیلا میم بنائیں گے, یعنی کہ آپ اکیلا میم لکھ رہے ہیں, تب بھی آپ نے میم کے تیسرے سرے کا ہی استعمال کرنا ہے. تو اکیلا میم لکھنے کے لیے آپ اس کو دو طرح سے بنا سکتے ہیں. دیکھیں, میم کا تیسرا سرا بنایا, اس کو تھوڑا آگے لے کر گئے. دوبارہ دیکھیں, میم کا تیسرا سرا بنائیں گے اور پورے کت سے آگے نوک پر آئیں گے, ٹرن دیں گے, اس کے بعد ٹیل بنائیں گے, ہاتھ بالکل سیدھا رکھیں گے, اور ٹیل کے لیے جو ہے نا آپ نے مارکر کی ہاف ٹپ کا استعمال کرنا ہے, اور میم کی ٹیل لائن سے اوپر رہے گی اور لائن سے نیچے بھی آئے گی. تو ایک طریقہ کار یہ ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ایک لائن لگائیں گے, اس لائن پہ آپ پیچھے موو کریں گے اور پھر آگے کی جانب آئیں گے. دوبارہ دیکھیں, آپ میم کو اس طرح سے بھی بنا سکتے ہیں.
اور میم بنانے کے لیے آپ میم کا سرا اس طرح سے بھی بنا سکتے ہیں. یہ دیکھیں لائن لگائی, لائن پہ 2 لائنز آئیں گی, پھر اس کو آگے کی طرف لے کر جائیں گے. یہ دیکھیں لائن, اس کے اوپر یہ 2 لائن, پھر اس طرح سے. عزیز طلبہ آج کے لیے اتنا ہی تھا. امید ہے کہ آپ اس لیسن کی اچھی طرح سے پریکٹس کریں گے. ہیو اے نائس ٹائم. اللہ حافظ.